बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुसरत हारिस और आप देख रहे हैं कौम की आवाज़। कौम की आवाज़ आजकल पॉलिटिकल मामलात में, समाजी मामलात में जो कुछ भी होती है वो हम आपके सामने रखते हैं। लेकिन इस वक्त हमारी कौम जो सबसे ज़्यादा इज़्तिराब में है, परेशान है, वो है कोरोना की वजह से, कोविड की वजह से। कोविड की दूसरी लहर ना सिर्फ हमारी कौम, ना सिर्फ पाकिस्तान, बल्कि दुनिया भर में एक बार फिर एक अजीब सा सन्नाटा बर्पा हो रहा है। एक अजीब सी लहर आ गई है जिस पे रोज़ाना रिसर्च हो रही है और जिसके बारे में रोज़ाना एक नई खबर आती है। और अब ये भी कहा जा रहा है, बरतानिया में खुसूसी तौर पर इसको अलहदा से नाम दिया जा रहा है, इसकी अलहदा से तशख़ीस हो रही है, अलहदा से इस पर रिसर्च हो रही है और ये कहा जा रहा है कि ये पिछली लहर से थोड़ी मुख्तलिफ है और ज़्यादा ख़तरनाक है। ऐसे माहौल में और ऐसा जो आजकल का एक रूटीन चल रहा है, इसमें हमने सोचा कि हम अपनी कौम की आवाज़ बनते हैं और हम अपने दीन से भी इस पर राह लेने की, इस पर सलाह लेने की कोशिश करते हैं। क्योंकि हम ये सोचते हैं, हम ये जानते हैं और ईमान रखते हैं कि हमारा दीन एक मुकम्मल दीन है। और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले जो बातें कहीं, आज साइंस उसको प्रूव कर रहा है और लोग उसको मान रहे हैं, तो क्या वबाओं के बारे में, बीमारियों के बारे में, इस तरह की बेचैनी, बेतरतीबी के बारे में भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ कहा? या हमारे दीन में इससे जुड़ी कोई भी हिकायत हमें मिलती है जिसको हम अपना के अपने आप को बेहतर कर सकते हैं? क्या ग़िज़ा से कोई ऐसा इलाज हमें बताया गया है जिससे हमारी ज़िंदगी बेहतर हो सकती है, हमारा जिस्म मजबूत हो सकता है और हमारी अंदरूनी कैफियत ऐसी हो सकती है कि हम बीमारियों से लड़ाई कर सकें? इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं जो इस टॉपिक पे पूरी ग्रिप रखते हैं। आगा अब्बास साहब हमारे इस वक्त के मेहमान, तिब्बे नबवी रिसर्च स्कॉलर हैं। आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। जीती रहिए। आप कैसी हैं? मैं ठीक ठाक हूँ, थैंक यू सो मच, आपने हमें टाइम दिया। और ये वो टाइम है या ये वो मौजू है और आपकी इसमें प्रेजेंस इसलिए बहुत दरकार है कि हम अपनी ग़िज़ाओं पर भी ये समझते हैं कि जो हमारे दीन में कहा गया है, जो हमें बताया गया है, उसमें बड़ी ताकत है और हम उस ताकत को अपना के अपने आप को ठीक कर सकते हैं। बिल्कुल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बिल्कुल बजा फरमाया और बेहतरीन इंट्रो आपका, माशाल्लाह से। बहुत ज़बरदस्त किस्म की बातें आपने की। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, मेरे प्यारे नबी पे लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो। मेरे पाक नबी की ऐसी अनमोल हदीसें हैं जिनका कोई मोल नहीं है। अगर उसको समझने वाले उन हदीसों पे गौर व फिक्र करें और कोशिश करें उन बातों को समझने की, फिर उस पर अमल करने की, तो लोगों की समझ में आएगा कि हर इलाज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दे दिया, हमें अता कर दिया। वो रहमतुल लिल आलमीन हैं। उनकी हर बात में कई मतालिब छुपे हुए हैं, कई मायने छुपे हुए हैं, कई राज छुपे हुए हैं, कई ख़जाने छुपे हुए हैं, कई शिफाएं छुपी हुई हैं। तो हम उसमें रिसर्च करते हैं कि मेरे प्यारे नबी ने क्या फरमाया, उसकी तह तक जाते हैं उस बात की। और उसके बाद रिसर्च करने के बाद हम उसमें से बहुत अहम बातें निकाल के अपने सुनने वालों की खिदमत में उसको पेश करते हैं कि उससे मुस्तफ़ीद हुआ जाए, लोगों की जानें बचाई जाएं, लोगों की सेहतों को सेव किया जाए और लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी बिल्कुल नॉर्मल चाको चौबंद गुजारें। अब देखिए, मैं अर्ज़ करूँ अपने सुनने वालों की खिदमत में कि ये जो आब ज़मज़म है, आब ज़मज़म के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त बहुत सारे अमराज लोग लेकर, अमराज की प्रॉब्लम्स लेकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते थे कि मेरे प्यारे नबी, हमें ये मर्ज़ लाहक है, हमें वो मर्ज़ लाहक है। और आब ज़मज़म से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ऐसे इलाज बताए हैं। अगर मदीने में हैं तो मक्के में लोगों को दिया, मक्के में हैं तो मदीने में भी लोगों को बताया। लोग आते थे, लोग ख़त व किताबत से भी पूछा करते थे मसाइल और अपने नुस्खे और अपनी बीमारियों का। तो आब ज़मज़म वो चीज़ है, वो मौजिज़ाती पानी है। अगर आब ज़मज़म के लिए मैं एक हदीस पेश करूं अपने सुनने वालों की खिदमत में जो बहुत ही अहम है। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे मौला ने फरमाया कि आब ज़मज़म के सामने सूरह अल-फातिहा 41 टाइम पढ़ी जाए, 41 मरतबा सूरह फातिहा अव्वल और आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़ी जाए, फिर अपनी बीमारी का तज़किरा किया जाए, दुआ की जाए कि पाक परवरदिगार
میری فلاں بیماری کو اس سے اس بابرکت پانی سے تو دور فرما دے اور اس بابرکت پانی سے مجھے ہر بیماری سے محفوظ رکھے۔ اب آج کل تو ہم یہ کر سکتے ہیں کہ آب زمزم کو لیا اور قبلے کی جانب بیٹھ گئے۔ دیکھیں اس کے پڑھنے کی بھی راز ہیں، اور جمعرات کی صبح نماز فجر کے بعد جو پہلا گھنٹہ آتا ہے اس کو ساعت مشتری اس زمین کے اوپر لگتی ہے۔ اس ساعت مشتری کیا ہے؟ خوش قسمتی کا سیارہ ہے۔ تو نماز فجر کے فوراً بعد آپ پہلے گھنٹے میں نماز پڑھنے کے بعد، واجبات ادا کرنے کے بعد آپ قبلے کے رخ جانب بیٹھ جائیں اور اس کے بعد آپ آب زمزم اپنے سامنے رکھیں بآواز بلند، کیونکہ یہ جو کلام پاک ہے اس کی جو لہریں ہیں، اس کی جو ویوز ہیں بابرکت، کیونکہ وہ اللہ کا کلام ہے، وہ اپنے اندر جذب کر لیتا ہے۔ اور آب زمزم سنتا بھی ہے، آب زمزم قوت سماعت بھی رکھتا ہے، قوت گویائی بھی رکھتا ہے، قوت یادداشت بھی رکھتا ہے۔ یہ اس وقت فرما دیا تھا کہ یہ معجزاتی پانی ہے، اس کے سامنے بآواز بلند آپ اپنی تکلیف کو بیان کریں، اللہ کی طرف سے حکم ہوگا، کیونکہ اصل میں آرڈر جو ہے وہ وہیں سے نکلتا ہے۔ آپ تمام دنیا کی دوائیاں استعمال کر لیں۔ آب زمزم کے لیے میں ایک بات اور عرض کروں کہ آب زمزم میں ہر قسم کی دوا موجود ہے، آب زمزم میں ہر قسم کی شفا موجود ہے۔ آب زمزم میں اس حد تک کہا گیا ہے آپ کی اگر کوئی دوسری حاجت بھی ہے، جی، بیماری کے دنیاوی حاجت بھی ہے، دنیاوی حاجت بھی ہے، شرعی مسائل بھی ہیں، روزگار کی پرابلم بھی، اس کے سامنے اگر آپ دعا مانگ کے پئیں گے تو اللہ اس پانی کی برکت سے آپ پر رحم کرے گا اور آپ کی وہ پرابلم بھی دور ہوگی۔ اچھا، میں اس میں ایک سائنٹیفک انفارمیشن بھی شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ آب زمزم کو زندہ پانی کہا جاتا ہے۔ بالکل بالکل۔ اور جتنے پانی ہیں، کیونکہ ظاہر ہے ہم مدینہ مکہ وہاں سے یہ پانی لے کر آتے ہیں، بہت سارے ٹیسٹ سے، پورے ٹریولنگ سے وہ گزرتا ہے، اس میں بہت ٹیسٹ ہوئے ہیں، بہت ٹیسٹ، اور جب ٹیسٹ کیا گیا تو جو عام پانی ہے وہ زندہ پانی نہیں ہے، اس میں ہر چیز کا، ہر ویو کا، ہر لائٹ کا اثر ہوتا ہے۔ آب زمزم وہ واحد پانی ہے جس پہ کوئی اثر نہیں ہوتا، یہ جیسا ڈے 1 ہوتا ہے ویسا ہی ڈے 100 بھی ہوتا ہے۔ اس پہ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ لوگ جاتے ہیں، جیسے عمرے حج کے لیے گئے، آب زمزم لے کر آئے اور اس کو بڑا انمول کر کے رکھا ہوا ہوتا ہے گھر میں، شروع میں پیتے ہیں، پھر بھول جاتے ہیں، پھر رکھا رہتا ہے، کوئی سال 1.5 سال بعد ان کو خیال آتا ہے تو گھر والے اکثر کہتے ہیں بہت پرانا ہو گیا۔ تو کیا یہ کبھی پرانا ہوتا ہے یا اس کی افادیت ویسی ہی ہے؟ کبھی بھی پرانا نہیں ہوتا، آپ 50 سال بھی رکھیں پرانا نہیں ہوگا۔ میرے اپنے گھر میں تقریباً 10-11 سال سے رکھا ہے، پہلے 8 سال سے ایک بوتل رکھی ہے، اس سے پہلے بھی ایک بوتل تھی میرے پاس، تو 2 بوتلیں ہیں میرے پاس، اور جو اب 2 بوتلوں کا مطلب یہ نہیں ہے سب مجھے فون کر کے کہیں آغا صاحب ہمیں دے دیجیے، نہیں دیتا ہوں، میں دیتا ہوں لوگوں کو، ایسی بات نہیں ہے، میں دے دیتا ہوں، لیکن پھر یہ ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے لوگوں کی بہت زیادہ۔ اچھا، اور ایک اور بات کہ آب زمزم جب آپ کے پاس کم ہوتا جاتا ہے، اس میں اگر آپ سادہ پانی ملا لیں تو ہم نے یہ سنا ہے کہ وہ سارا آب زمزم بن جاتا ہے، کیا یہ صحیح بات ہے؟ دیکھیے، اگر 20 لیٹر کا جو کین آج کل ہوتا ہے پانی کا، اس میں ایک آپ آدھا چمچہ بھی ڈال دیں، ٹیبل اسپون یا ٹی اسپون، وہ سب آب زمزم 1 سیکنڈ میں بنتا ہے۔ 1000 لیٹر میں بھی اگر آپ 1 ٹی اسپون ڈالیں گی آب زمزم، 1 سیکنڈ میں وہ آب زمزم ہو جائے گا۔ پروفیسر ایموتو کہتے ہیں، جاپان کے پروفیسر ایموتو، انہوں نے اس پہ بڑی ریسرچ کی، وہ کہتے ہیں آب زمزم کے اندر وائٹ بلڈ سیلز موجود ہیں، وائٹ بلڈ سیلز آپ کے بڑھاتا ہے، ریڈ بلڈ سیلز بڑھاتا ہے، آپ کے پلیٹلیٹس کو بڑھاتا ہے، میگنیشیم ہے، فاسفورس ہے۔ اسی لیے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آب زمزم میں ہر دوا موجود ہے، ہر اینٹی بائیوٹک، جو اللہ کی اینٹی بائیوٹک بنائی ہوئی، انسانوں کی نہیں ہے، بشر کی نہیں ہے، بشر کی تخلیق نہیں ہے، اللہ نے جو اینٹی بائیوٹک بنائی وہ اینٹی بائیوٹک اس میں موجود ہے، تمام وائرس انفیکشن کی دوا اس میں موجود ہے، تمام بیکٹیریل انفیکشن کی دوائیں اس میں موجود ہیں، صرف آپ کو اس بیماری کا تذکرہ کرنا اس کے سامنے۔ اب دیکھیے، میں عرض کروں کہ میرا طریقہ کار یہ ہے کہ میں اپنے فالوورز کو بتاتا ہوں کہ جب آپ سورہ فاتحہ پڑھ لیجئے تو آپ یہ کہیے کہ اے پاک پروردگار، میں تجھے تیرے حبیب کا واسطہ دیتا ہوں، تیرے پاک نبی کا واسطہ دیتا ہوں، اس بابرکت پانی سے میری فلاں بیماری کو دور کر دے۔ آپ یقین جانیے، میں بڑی بڑی بیماریوں کے لیے 40 دن پلواتا ہوں، ورنہ چھوٹی موٹی بیماریاں ہوتی ہیں میں کہتا ہوں 10 دن پی لیجئے، 10 دن میں شفا یابی اس کا مقدر بن جاتی ہے مریض کا میرے، اور میرے ایک نہیں لاکھوں مریض ہیں جو صرف آب زمزم سے میں نے ان کو علاج بتایا اور وہ شفا یاب، لیکن اس کے پڑھنے کا طریقہ خاص، پڑھنے کا طریقہ ہے خاص اوقات۔ اچھا، آب زمزم تو ویسے کہا جاتا ہے نا کہ کھڑے ہو کے پیتے ہیں،
ہاں کھڑے ہو کے پی سکتے ہیں، بیٹھ کے بھی پی سکتے ہیں، لیکن کھڑے ہو کے دن کے ٹائم پہ کھڑے ہو کے پیجیے، اور رات کے ٹائم پہ بیٹھ کے پیجیے اس کو۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ رات کے ٹائم پہ اصل میں رات کے ٹائم پہ اگر آپ پانی پئیں گے تو ڈائریکٹ جا کے گردوں پہ افیکٹ کرتا ہے نا، تو اس لیے زیادہ تر حدیثوں میں ہے کہ رات کے ٹائم بیٹھ کے پانی پیجیے۔